میں اس وقت جو ہے جے ڈی سی کے پروگرام میں جشن عید میلاد النبی میں موجود ہوں میرا نام منظر الحق تھانوی ہے اور میرے دادا حضرت مولانا احتشام الحق تھانوی رحمۃ اللہ علیہ تھے میں اس وقت یہاں پر آیا ہوں ماشاءاللہ حزب روایت حزب سابق یہاں ماشاءاللہ تمام مسالک کے علماء موجود ہوتے ہیں اس جشن میں اور تمام مذاہب کے لوگ بین المذاہب جو ہیں یہاں پر جو ایک پیغام دیا جاتا ہے کہ انسانیت جو ہے سب سے پہلے ہے اور باقی چیزیں جو ہیں وہ بعد میں ہیں تو یہاں ہم اور آپ جو ہے موجود ہیں اور دعا یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ اس پلیٹ فارم سے جے ڈی سی کے پلیٹ فارم سے اللہ تعالیٰ جو ہے اس پاکستان میں اور عالم اسلام میں اللہ تعالیٰ جو ہے اتحاد کی فضا کو قائم رکھے اور ہم میں جو تھوڑی بہت جو دوریاں ہیں وہ بھی اللہ تعالیٰ ان کا بھی خاتمہ فرمائے اور اللہ تعالیٰ جے ڈی سی کو جو ہے دن دگنی رات چوگنی جو ہے ترقی عطا فرمائے اور جتنے بھی احباب جو ہیں اس میں حصہ لے رہے ہیں اس جشن عید میلاد النبی پر اللہ تعالیٰ ان کی عمروں میں خیر و برکت عطا فرمائے اور اسی طریقے سے جو ہے اللہ تعالیٰ ہمیں اور آپ کو اس شہر کراچی کے لیے جو ہے بہت کچھ کرنے کی اللہ تعالیٰ ہمت اور طاقت عطا فرمائے یہ گلدستہ جو سج رہا ہے سجنے کے لیے جا رہا ہے ہمیشہ کی طرح اللہ تعالیٰ اس گلدستے کو جو ہے صرف 12 ربیع الاول یا ربیع الاول میں نہیں 12 مہینے اللہ تعالیٰ ہمارے درمیان اسی طریقے سے جو ہے اتحاد محبت اور اسی قسم کے جذبات جو ہے وہ اللہ تعالیٰ عطا فرمائے وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین